बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक नहायत खूबसूरत, रूहानी और दिल को छू लेने वाले मौजू पर बात करने जा रहे हैं। एक ऐसा अमल जो सदियों से मुसलमानों के दिलों में उम्मीद, सुकून और अल्लाह पाक से ताल्लुक़ का ज़रिया बनता आया है। क्या वाकई दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से ज़िंदगी के बंद दरवाज़े खुल जाते हैं? क्या अहले बैत से मोहब्बत हमारी तकदीर बदल सकती है? और क्या हज़रत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को एहसाल सवाब करने का कोई ख़ास रूहानी असर है? आज हम इन सब बातों को समझेंगे, मगर सिर्फ जज्बात से नहीं बल्कि समझदारी और हकीकत के साथ। नाज़रीन कराम, सबसे पहले एक बुनियादी बात समझ लें। दुरूद शरीफ एक अजीम इबादत है। कुरान पाक में अल्लाह ताला खुद अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है और हमें भी इसका हुक्म देता है। इससे बड़ी फजीलत और क्या हो सकती है? जब एक इंसान दिल से दुरूद इब्राहिमी पढ़ता है तो वो सिर्फ अल्फाज नहीं दोहरा रहा होता, वो दरअसल अपने दिल को नूर से भर रहा होता है। उसके ख़यालात बदलते हैं, उसका रवैया बदलता है और सबसे अहम बात पता है क्या है? उसका अल्लाह पाक से ताल्लुक़ मज़बूत होता है। अब आते हैं इस बात की तरफ जो अक्सर सोशल मीडिया पर वायरल होती है, ख़ास तादाद में पढ़ें फ़लाँ मुश्किल हल हो जाएगी। देखें, दीन हमें ये नहीं सिखाता कि हम इबादत को किसी जादुई फार्मूले की तरह इस्तेमाल करें। इस्लाम हमें सिखाता है नियत, इखलास, सब्र और तवक्कुल। अगर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो यकीनन इसकी बरकतें हैं, लेकिन असल तब्दीली तब आती है जब आप दिल से पढ़ें, यकीन के साथ पढ़ें और अपनी ज़िंदगी को भी दुरुस्त करने की कोशिश करें। अब बात करते हैं हज़रत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की। वो सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी नहीं थी, बल्कि सब्र, हया, इबादत और सादगी की एक अजीम मिसाल थी। अगर कोई शख्स उनसे मोहब्बत करता है, उनके नाम पर एहसाल सवाब करता है, तो ये एक बहुत खूबसूरत अमल है। लेकिन याद रखें, असल मकसद उनकी सीरत को अपनाना होना चाहिए, ना कि सिर्फ नाम लेना। नाज़रीन कराम, एक लम्हे के लिए सोचें, अगर हम दुरूद शरीफ पढ़ें लेकिन झूठ भी बोलें, अगर हम इबादत करें लेकिन लोगों का हक भी मारें, तो क्या वाकई हमारी मुश्किलात हल होंगी? असल बंद दरवाज़े क्या हैं? वो हमारे अपने अमाल, हमारी गलतियाँ, हमारी कमज़ोरियाँ हैं। और असल चाबी पता है क्या है? सच्चाई, दुआ, सब्र और अल्लाह पाक पर मुकम्मल भरोसा। अगर आप रोज़ाना दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो इसे एक आदत बनाएं, एक रूहानी सफ़र बनाएं, ना कि एक जल्दी नतीजा हासिल करने का तरीका। आप ये नियत करें कि या अल्लाह पाक, मैं तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज रहा हूँ या रही हूँ। मेरी ज़िंदगी में बरकत अता फरमा, मेरे दिल को सुकून दे और मुझे सही रास्ता दिखा। ये नियत आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। नाज़रीन कराम, बहुत से लोग कहते हैं कि उन्होंने दुरूद पाक पढ़ा और उनकी मुश्किल हल हो गई। ये बिल्कुल हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये एक फ़िक्स फार्मूला है। अल्लाह पाक जिसे चाहे जिस तरह चाहे नवाजता है। इसलिए अगर आप इस मौजू पर वीडियो बना रहे हों तो लोगों को उम्मीद दें, लेकिन हकीकत के साथ। इन्हें ये सिखाएं कि दुरूद शरीफ पढ़ें, नमाज कायम करें, गुनाहों से बचें और अल्लाह पाक पर मुकम्मल भरोसा रखें। यही असल कामयाबी का रास्ता है। नाज़रीन कराम, अब मैं आपसे एक बहुत अहम बात शेयर करने जा रही हूँ। हम सब अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी मुश्किल से गुज़र रहे होते हैं। किसी के हालात ख़राब, किसी की दुआ कबूल नहीं हो रही, किसी के रिस्क में तंगी और कोई दिल के सुकून के लिए तरस रहा है।
ایسے میں جب ہم سنتے ہیں کہ درود ابراہیمی کی خاص تعداد پڑھیں اور سب مسئلے حل ہو جائیں گے تو ہمارا دل فوراً اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں ایک لمحے کے لیے رک کر سوچیں، کیا اللہ تعالیٰ صرف گنتی دیکھتا ہے؟ یہ دل کی کیفیت بھی دیکھتا ہے۔ اگر زبان درود پاک پڑھ رہی ہو لیکن دل غفلت میں ہو تو کیا واقعہ وہی اثر ہوگا؟ ناظرین کرام، اصل راز تعداد میں نہیں، اصل راز ہے تعلق میں۔ جب آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو آپ دراصل اپنے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جوڑتے ہیں، اور جب یہ تعلق مضبوط ہوتا ہے تو پھر انسان کے اندر ایک عجیب سی تبدیلی آتی ہے۔ وہ گناہوں سے دور ہونے لگتا ہے، وہ سچ بولنے لگتا ہے، وہ دوسروں کے ساتھ نرمی کرنے لگتا ہے، اور یہی وہ تبدیلی ہے جو اللہ پاک کی رحمت کو متوجہ کرتی ہے۔ اور جہاں اللہ پاک کی رحمت آ جائے وہاں بند دروازے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی۔ سوچیں وہ ہستی جنہوں نے مشکل حالات میں بھی صبر کیا، جنہوں نے سادگی کو اپنایا، جنہوں نے عبادت کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا۔ اگر ہم واقعی ان سے محبت کرتے ہیں تو کیا صرف احصال ثواب کافی ہے یا ہمیں ان کی زندگی سے سبق بھی لینا چاہیے؟ ناظرین کرام، آپ بالکل درود پاک پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، جو بھی نیک اعمال آپ کریں اس کا ثواب آپ بی بی جان بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو ہدیہ کریں، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آپ تحفہ پیش کریں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں کہ اے میرے پیارے اللہ پاک، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے اور بی بی جان بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے وسیلے میری یہ مشکل حل فرما دے، یہ پریشانی دور فرما دے، تو یقیناً ان پاک ہستیوں کے وسیلے اللہ پاک دعائیں قبول فرماتا ہے اور کرم ہوتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بدلے تو آج ایک چھوٹا سا فیصلہ کریں، درود ابراہیمی پڑھیں لیکن دل سے پڑھیں، کم چاہے پڑھیں لیکن اخلاص کے ساتھ پڑھیں، اور ساتھ یہ دعا کریں، یا اللہ مجھے اپنے نیک بندوں جیسا بنا دے، میرے دل کو صاف کر دے اور مجھے صبر اور شکر کی توفیق عطا فرما۔ یقین کریں یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان اللہ پاک کے قریب ہو جاتا ہے، اور جب بندہ اللہ پاک کے قریب ہو جائے تو پھر راستے خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔ اب آخر میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب بھی درود پاک پڑھیں تو محبت، اخلاص اور توجہ کے ساتھ پڑھیں۔ ہمیشہ اللہ پاک پر کامل یقین اور بھروسہ رکھیں۔ جب بھی دعا کریں اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ اللہ پاک سن رہا ہے اور اللہ پاک ہی حاجت روا ہے اور وہ دعائیں قبول فرمانے والا ہے۔ دنیا کے ہر دروازے سے زیادہ قیمتی اگر آپ درود پاک پڑھیں، محبت اور اخلاص کے ساتھ پڑھیں، تو انشاءاللہ آپ اپنی زندگی میں تبدیلیاں دیکھیں گے اور اپنی زندگی میں بند دروازے کھلتے دیکھیں گے۔ لیکن بات وہی ہے کہ محبت اور اخلاص کے ساتھ پڑھیں۔ اب یہ نیت کریں کہ یا اللہ پاک، میں تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں یہ درود پاک ہدیہ تحفہ پیش کر رہی ہوں۔ یہ نیت آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ ناظرین کرام، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، جبکہ درود پاک بھی ہم پڑھ رہے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ آپ درود پاک کس طرح پڑھ رہے ہیں، محبت اور اخلاص کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، یہ صرف درود پاک آپ کی زبان سے الفاظ جاری ہو رہے ہیں لیکن آپ کی توجہ نہیں ہے۔ تو آپ جب بھی درود پاک پڑھیں، محبت اخلاص کے ساتھ پڑھیں، تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اور ہمیشہ آپ درود پاک کو محبت کے ساتھ پڑھیں، نہ کہ اپنی ضروریت کے لیے پڑھیں۔ دنیا کے ہر دروازے سے زیادہ قیمتی درود پاک ہے۔ درود پاک کی کثرت کریں۔ آپ جب درود شریف پڑھتے ہیں تو دراصل آپ اپنے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان ایک تعلق قائم کرتے ہیں۔ یہ تعلق ہی ہر دروازے سے زیادہ قیمتی ہے۔ گناہوں سے بچیں اور اللہ پاک پر مکمل بھروسہ رکھیں، یہی اصل کامیابی کا راستہ ہے۔